أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا وقل ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا قائم کرو نماز کو سورج ڈھلنے سے رات کے اندھیرے تک اور فجر کا قرآن پڑھنا، بے شک فجر کا قرآن پڑھنا روبرو ہوتا ہے، اور کچھ رات جاگتے رہیے قرآن کے ساتھ، یہ زیادتی ہے آپ کے لیے، قریب ہے کہ کھڑا کر دے آپ کو آپ کا رب مقام محمود میں، اور کہیے اے رب مجھ کو داخل کیجئے سچا داخل کرنا، اور نکالیے مجھ کو سچا نکالنا، اور عطا کیجئے مجھ کو اپنے پاس سے سلطان نصیر یعنی حکومت کی مدد۔ اقیم الصلاۃ لدلوک الشمس یعنی ان منصوب بازوں کو جو کچھ کر رہے ہیں اس کی آپ فکر نہ کیجئے، آپ اپنے مالک کی طرف متوجہ رہیے اور نمازوں کو ٹھیک ٹھیک قائم رکھیے۔ تعلق مع اللہ وہ چیز ہے جو انسان کو تمام مشکلات و نوائب پر غالب کر دیتی ہے۔ وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، پھر لِدُلُوكِ الشَّمْسِ غَسَقِ اللَّيْلِ تک چار نماز اس میں آ گئی، ظہر، عصر، مغرب، عشاء، جمع بین صلاۃ، ان کے مسئلے سے اس کا کچھ تعلق نہیں ہے، اور اگر جمع کا اشارہ نکالا جائے تو دو نہیں چار نمازوں کے جمع کرنے کی مشہوریت اس سے نکلے گی، ہاں بشرط ذوق صحیح یہ استنباط کیا جا سکتا ہے کہ ظہر میں تعجیل اور عشاء میں تاخیر مستحب ہونی چاہیے۔ نماز فجر میں شاید قرآن الفجر سے تعبیر کرنے میں اشارہ ہو کہ تطویل قرآت فجر میں مطلوب ہے۔ حدیث میں ہے کہ فجر و عصر کے وقت دن اور رات کے فرشتوں کی بدلی ہوتی ہے، لہٰذا ان دو وقتوں میں لیل و نہار کے فرشتوں کا اجتماع ہوتا ہے، تو ہمارے قرآت اور نماز ان کے روبرو ہوتی ہے، جو مزید برکت و سکینہ کا موجب ہے، اور اس وقت اوپر جانے والے فرشتے خدا کے ہاں شہادت دیں گے کہ جب گئے تب بھی ہم نے تیرے بندوں کو نماز پڑھتے دیکھا، اور جب آئے تب بھی اس کے علاوہ صبح کے وقت یوں بھی آدمی کا دل حاضر اور مجتمع رہتا ہے۔ نیند سے جاگ کر تہجد میں قرآن پڑھا کیجئے، یہ حکم سب سے زیادہ آپ پر کیا ہے کہ آپ کا مرتبہ بھی سب سے بڑا ہے، مقام محمود شفاعت عظمیٰ کا مقام ہے۔ جب کوئی پیغمبر نہ بول سکے گا تب حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ سے عرض کر کے خلقت کو تکلیف سے چھڑائیں گے، اس وقت ہر شخص کی زبان پر آپ کی حمد اور تعریف ہوگی، اور آپ تعالیٰ بھی آپ کی تعریف کرے گا، گویا شان محمدیت کا پورا پورا زور اس وقت ہوگا۔ مقام محمود کی تفسیر صحیح حدیثوں میں آئی ہے، اور بخاری و مسلم و دیگر کتب حدیث میں شفاعت کبریٰ کا نہایت مفصل بیان موجود ہے۔ شارحین نے حضور کے لیے 10 قسم کے شفاعتیں ثابت کی ہیں، فتح الباری میں اس کی تفصیل موجود ہے۔ پھر جہاں مجھے پہنچانا ہے مثلا مدینہ، نہایت آبرو اور خوبی و خوش اسلوبی سے پہنچائیے کہ حق کا بول بالا رہے، اور جہاں سے نکالنا ہے یعنی علیحدہ کرنا ہو مثلا مکے سے، تو وہ بھی آبرو اور خوب اسلوبی کے ساتھ ہو، دشمن ذلیل وخار اور دوست شاداں و فرحاں ہو، اور بہر صورت سچائی کی فتح اور جھوٹ کا سر نیچا ہو۔ غلبہ و تسلط عنایت فرما کر
جس کے ساتھ تیری مدد و نصرت ہو تاکہ حق کا بول بالا رہے اور معاندین ذلیل و پست ہوں۔ دنیا میں کوئی قانون ہو سماوی یا ارضی، یعنی زمین یا آسمان کا، اس کے نفاذ کے لیے ایک درجے میں ضروری ہے کہ حکومت کی مدد ہو۔ جو لوگ دلائل و براہین سننے اور آفتاب کے طرح واضح ہونے کے بعد بھی ضد و عناد پر قائم ہیں، ان کے ضرور فساد کو اور ان کے نقصان و ضرر کو روکنے کے لیے مدد اللہ ہی کی ہو سکتی ہے، اس لیے سورہ حدید میں بھی اس کی وضاحت کی گئی۔ اقیم الصلاۃ لدلوک الشمس، نماز کو قائم کیجئے سورج کے ڈھلنے سے لے کر رات کے اندھیرے تک۔ سورج کے ڈھلنے سے مراد زوال ہے، اور رات کا اندھیرا مراد عشاء کی نماز تک کا وقت۔ خاص طور پر نماز سے قائم کرنے کا حکم کیوں دیا گیا؟ اوپر والا مضمون ذہن میں ہو تو بات سمجھ میں آئے گی۔ مشرکین یہ چاہتے تھے کہ آپ کو راہ راست سے بھٹکائیں، جیسے کبھی کہا کہ آپ ہمارے بتوں کے بارے میں جو کچھ آپ کے کتاب میں اس کو حذف کر دیجئے، قرآن مجید میں سے اس مضامین و چاپٹر کو نکال دیں، یا پھر یہ کہ ہماری فلاں فلاں بات مان لے تو ہم آپ کے قریب آئیں گے۔ تو یہ تو آپ کو پھسلانا چاہتے ہیں، گھبرانا چاہتے ہیں، بہکانا چاہتے ہیں، لیکن یاد رکھیں یہ ایسا کچھ بھی نہیں کر سکیں گے، اور اس کی مدد حاصل کرنے کے لیے، اللہ کی مدد و نصرت کو اپنے شامل حال کرنے کے لیے نماز کو قائم کیجئے۔ یہ مشرکین کا داو پیج اور ان کا مکر و فریب آپ پر ذرہ برابر اثر نہیں کر سکتا۔ یہ حکم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہی کے لیے نہیں ہے، بلکہ ہمارے لیے ہر مصیبت میں اللہ تعالیٰ نے نماز کو تسکین کے حاصل کرنے کا ذریعہ بنایا۔ صاف طور پر فرمایا واستعین بالصبر والصلاۃ، اے ایمان والو تم صبر اور نماز کے ذریعے سے مدد طلب کرو، بے شک اللہ تبارک تعالیٰ تو صابرین کے ساتھ ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے، ایک مرتبہ سفر میں تھے، بچے کے انتقال کی اطلاع ملی، فوراً سواری سے اترے، دو رکعت نماز پڑھی، اللہ سے دعا کی۔ لوگوں نے پوچھا کیا کیا؟ فرمایا ہم نے وہ کیا جس کا اللہ تعالیٰ نے ہم کو حکم دیا ہے۔ بچے کے انتقال کوئی معمولی بات نہیں ہوتی، وہ باپ اور ماں ہی جانتے ہیں کہ جب اپنا لخت جگر آنکھوں سے اوجھل ہو جاتا ہے ہمیشہ کے لیے تو ان پر کیا گزرتی ہے۔ لیکن اللہ تبارک تعالیٰ سے نماز کے ذریعے سے مدد چاہیں، تو اس طرح فرمایا کہ آپ بھی سورج کے ڈھلنے سے رات کے اندھیرے تک نمازوں کو قائم کیجئے۔ یعنی اس میں چار نمازیں آ گئی، ظہر، عصر، مغرب اور عشاء، وقرآن الفجر اور فجر کا قرآن پڑھنا، اس میں فجر کی نماز آ گئی، یعنی پانچوں نمازیں۔ فجر کو اسپیشلی خاص طور پر اس لیے ذکر فرمایا کہ آگے آتا ہے ان قرآن الفجر کان مشہودا، کہ بے شک فجر کی نماز کا وقت وہ روبرو ہوتا ہے۔ یہ تو لفظی ترجمہ ہوا، روبرو کا مطلب یہ ہے کہ فرشتوں کے حاضری کا وقت ہوتا ہے۔ چنانچہ حدیث شریف میں آتا ہے کہ اللہ نے فرشتوں کی ڈیوٹیاں متعین فرمائی ہیں عصر سے لے کر فجر تک، جب وہ فرشتے جو رات بھر نگرانی کر رہے تھے وہ فجر کی نماز میں رہتے ہیں، اور یہاں سے جن کی نگرانی شروع ہو رہی وہ آتے ہیں، تو دونوں کا اجتماع یہاں پر ہوتا ہے۔ اور جب اللہ تعالیٰ کے پاس جاتے ہیں تو اللہ پوچھتے ہیں میرے بندوں کو تم نے کس حال میں چھوڑا، پھر وہ دونوں عصر میں بھی جمع ہوتے ہیں اور فجر میں بھی، تو کہتے ہیں کہ یا اللہ ہم جب گئے تھے وہ نماز پڑھ رہے تھے، اور ہم جب واپس آئے تب بھی نماز ہی کے اندر مشغول تھے۔ اسی لیے خاص طور پر فجر کی اور عصر کی اہمیت ہے، فجر کی اس وجہ سے کہ وہ نیند کے غلبے کا موقع ہوتا ہے، لیکن آدمی اللہ کے حکم کے مطابق نیند کو قربان کر کے اللہ کے گھر میں حاضر ہوتا ہے۔ تو ارشاد فرما بشر المشائن فی الظلم بالنور التام یوم القیامہ، جو اندھیرے میں مسجد کی طرف چلتے ہیں کل قیامت میں ان کو پورے پورے نور کی خوشخبری سنائیے۔ اور عصر کی اہمیت اس وجہ سے کہ وہ کاروبار وغیرہ میں مشغولیت کا موقع ہوتا ہے، اس کے بارے میں خاص طور پر فرمایا حافظ علی الصلوات والصلاۃ الوسطی، تم تمام نمازوں کی حفاظت کرو، خاص طور پر عصر کی نماز کی۔ تو فجر کی نماز میں قرآن کا پڑھنا، یہ خصوصاً فرشتوں کی حاضری کا موقع، اور قرآن تو ہر نماز میں پڑھا جاتا ہے لیکن فجر کی تخصیص کیوں کی؟ اس لیے کہ فجر میں طویل قرآت کی جاتی ہے، اور مفصل جس کو کہا گیا طوال مفصل وہ فجر اور ظہر میں ہے، یعنی سورہ حجرات سے لے کر
سورہ بروج تک، لیکن آئمہ حضرات بھی آج کل اس کا اہتمام نہیں کر رہے ہیں. الم ترا قلو اللہ سے نمازیں چل رہی ہیں. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم 100 آیتیں کم از کم فجر کی نماز میں تلاوت کرتے تھے. علماء نے اس کو سامنے رکھ کر نکالا ہے کہ فجر اور ظہر میں طوال مفصل پڑھنا چاہیے، یعنی سورہ حجرات سے لے کر سورہ بروج تک، اور عصر میں اور عشاء میں اوسات مفصل، یعنی سورہ بروج سے لے کر لم یکن الذین کفروا تک، اور مغرب میں قصار مفصل، یعنی الم ترا سے لے کر، یا سورہ زلزال سے لم یکن الذین کفروا کے بعد جو سورہ، سورہ زلزال سے لے کر والناس تک، یہ مغرب میں پڑھنا چاہیے. اب جس کو یاد نہ ہوا اور بات ہے، لیکن آئمہ حضرات کم از کم اس کا اہتمام کریں، اس سے کم سنت کا درجہ نہیں لکھا ہے. اس کے بعد فرمائے رات میں آپ تہجد بھی پڑھا کیجئے، یہ آپ کے لیے زائد نماز ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ آپ کو مقام محمود یعنی بہت اونچا مقام عطا فرمانا چاہتے ہیں، لہذا تہجد کا پڑھنا خاص طور پر اس مقام محمود کو حاصل کرنے کا ذریعہ ہے. کتابوں میں لکھا ہے کہ کوئی شخص بغیر تہجد کے ولی نہیں ہوا. مقام ولایت اگر کوئی حاصل کرنا چاہتا ہے، تہجد کا اہتمام کرنا پڑے گا. اور کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت آسمان دنیا پر نازل ہوتی ہے. اللہ پوچھتے ہیں، ہے کوئی مانگنے والا کہ میں اس کو عطا کروں، ہے کوئی گناہوں سے مغفرت طلب کرنے والا کہ میں اس کو بخش دوں. اور کم از کم 4 رکعت تہجد کی پڑھنا چاہیے. جب تک سحری کا وقت رہتا ہے اس وقت تک تہجد کا وقت ہے. اور اگر کچھ لوگ رات میں 12 بجے تک کاروبار کے لیے جاگتے ہیں، عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد دھندے مشغول ہیں، آخر درجے میں کم از کم ان کو اتنا کرنا چاہیے کہ سونے سے پہلے 4 رکعت اگر پڑھ لے تو انشاءاللہ تب بھی تہجد کا ثواب مل جائے گا. تو تہجد کے بہت زیادہ فضائل ہیں. امام غزالی رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں، ہم نے اپنے زمانے کے لوگوں کو دیکھا جو 40 سال کے بعد بستر لپیٹ کر رکھ دیتے تھے اور کہتے کہ اب سونے کا زمانہ ختم ہو گیا، اب تو خبر ہے کہ تیاری کا زمانہ آ گیا ہے. لیکن جو فجر کا اہتمام نہ کرتا ہو، اس سے تہجد کی امید کیا کی جا سکتی ہے؟ لوگ روزی کی برکت کے لیے تعویذ پلیتوں کے چکر میں پڑے ہوئے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے رزق کی برکت نماز کے اندر رکھی ہے. جو سنت اور آداب کے مستحبات کی رعایت کرتے نماز پڑھے گا، اللہ تنگی معاش سے اس کی حفاظت فرمائیں گے. اس کے بعد ایک دعا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو سکھلائی گئی کہ آپ یوں دعا کیجئے کہ اللہ آپ مجھ کو اچھی طرح داخل کیجئے اور اچھی طرح نکالیے. یعنی مشرکین مکہ نے جب آپ کو ستایا اور وطن عزیز مکے کو چھوڑنے کی نوبت آئی، تو فرمایا اللہ آپ یہاں سے مجھے اچھی طرح نکالیے، یعنی مکہ مکرمہ سے، اور اچھی طرح داخل کیجیے یعنی مدینہ منورہ میں، اور آپ میرے لیے حکومت کی مدد شامل حال فرمائیے، کیونکہ بغیر اس کے علاج کلمۃ اللہ اور دین کا کام مشکل ہے. چنانچہ اللہ نے آپ کی اس دعا کو قبول فرمایا، اور مدنی زندگی صرف 10 سال کی ہے، لیکن 10 سال میں الحمدللہ جزیرۃ العرب کے اندر اسلام کا غلبہ ہوا. اللہ نے مکہ کو فتح فرمایا، اور ایک وقت ایسا آیا کہ اعلان کرنے کی نوبت آئی کہ اب آئندہ کوئی مشرک اللہ کے اس گھر خانہ کعبہ کا طواف بھی نہیں کر سکتا. جن لوگوں نے آپ کو ظلمن نکالا تھا، اللہ تعالیٰ نے ان کے سامنے دو ہی راستے رکھے تھے، یا تو اسلام کے چوکٹ پر اپنا سر رکھے یا جزیرۃ العرب کو خالی کر دے. تمام تعریف اللہ بزرگ برتر کے لیے ہے. ان آیت میں ہمارے لیے بھی یہ سبق ہے کہ ہم نمازوں کا اہتمام کریں، تہجد کی پابندی کریں، اس سے اللہ تعالیٰ دنیا اور آخرت کے بلند مقامات عطا فرمائیں گے. رہا مقام محمود، تو یہ بہت مفصل عنوان ہے، یعنی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اللہ تعالیٰ شفاعت کبریٰ عطا فرمائیں گے، اور آپ کی شفاعت کے بعد ہی حساب کتاب کا سلسلہ شروع ہوگا. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشهد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک.